अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वमा उबर्रिउ नफ्सी इन्नन नफ्स लअम्मारतुम बिस्सूइ इल्ला मा रहिम रब्बी इन्न रब्बी लगफूरुर रहीम। आमन्तु बिल्लाह सदक़ल्लाहु मौलानाल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल करीम। दुरूद शरीफ पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम। कलमा शरीफ का ज़िक्र कीजिए। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रात, इमसाल रमज़ान शरीफ के मुबारक महीने का ये तीसरा अशरा है, जिसको अल्लाह के रसूल सय्यद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तीसरे अशरे को यानी इस आखिरी 10 दिन को नजातुम मिनन नीरान फरमाया। यानी ये दोज़ख से नजात और रिहाई का अशरा है। मैं दुआ करता हूँ अल्लाह तबारक व तआला मुझे और आपको और तमाम मुस्लिमीन मुस्लिमात सबको इस मुबारक अशरे में दोज़ख से नजात अता फरमाए। और जो हमारे आपके बड़े बूढ़े बुज़ुर्ग गुज़र गए कब्रिस्तानों में हैं, अल्लाह ताला उन पर से अपना अज़ाब किसी पर हो तो उसको उठाए। इस साल रमज़ान शरीफ का महीना मौसम बहार लेके आया है। उधर दरख्तों पर, पेड़ों पर खुशनुमा खूबसूरत कलियाँ, पत्ते निकल के बहार आई हुई है। उधर मस्जिदों में, दिलों में ईमानी बहार आई हुई है। आज मैंने थोड़ी देर कुछ ज़िक्र बयान व ख़िताब करने के लिए कुरान शरीफ की 13वें पारे के पहली आयत करीमा तिलावत की है, जो अल्लाह के एक जलीलुल क़द्र अज़ीमुश्शान पैगंबर नबी सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम का कौल नकल किया गया है। मैंने बताता रहता हूँ कि आदमी कोई भी नेक काम करे, इबादत, रियादत, तक़वा, तहारत, परहेज़गारी, नमाज, रोज़ा, सदका, खैरात, हज, किसी की मदद, वक्त पर काम आना, कोई भी नेक काम करे तो ये ना समझे कि मैंने किया, बल्कि ये ध्यान रखे कि ये अल्लाह ने मुझसे करा लिया। पिछले जुमे को मैंने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का वाक़या आपको सुनाया था, जो कुरान का वाक़या है। आज मैं आपको हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की बात सुनाना चाहता हूँ, वो भी कुरान की बात है। नेकी की तौफीक भी अल्लाह देता है और गुनाहों से बचाता भी अल्लाह ही है। समझा आप? मैंने नेकी करने की तौफीक का जिक्र किया था, आज गुनाह से बचने का जिक्र कर रहा हूँ। अल्लाह कबूल फरमाए। अल्लाह को जानने के 3 तरीके हैं, एक जानना, एक मानना, एक याद रखना। जानते भी सब हैं कि अल्लाह है, सिवाय चंद दहरियों के। दहरिया एक मज़हब है। मज़हब क्या है? वो ला मज़हब है। वो अल्लाह ही को नहीं मानते, कहते हैं कायनात खुद ब खुद बन गई।
समझे आप। एक छोटा सा कोई भी चीज़ आप बनाए, बगैर बनाए नहीं बन सकती, तो इतनी बड़ी कायनात बगैर बनाए कैसे बन जाएगी। यकीनन अल्लाह है। समझा। एक जानना, एक मानना, जानते भी ज़्यादातर लोग हैं कि अल्लाह है, मानते भी हैं, बल्कि दूसरे मजहबों के लोग भी किसी न किसी शक्ल में अल्लाह को मानते हैं, अगरचे उनके मानने के तरीके हमसे अलग हैं, मगर मानते वो भी हैं। लेकिन असल चीज़ जो है जिससे आदमी का मर्तबा बुलंद होता है और जिसके ज़रिए से वो खुदा का कुर्ब हासिल करता है, जिससे बंदा अल्लाह का नेक बंदा बनता है, वो सिर्फ जान लेना और मान लेना नहीं है, बल्कि वो है हर वक्त अल्लाह को याद रखना। हर वक्त आपको ध्यान रहे, आपको याद रहे कि अल्लाह है। हदीस शरीफ में है, सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है, कान रसूलुल्लाह यज़कुरुल्लाह अला कुल्ले अहयानिही, अल्लाह के रसूल हर वक्त अल्लाह का जिक्र करते रहते थे। समझा। तो आपको ध्यान रहे कि आप एक पैसा भी किसी फकीर को दे रहे हैं तो वो आप नहीं दे रहे हैं, बल्कि वो अल्लाह ने आपको दिया है तो दे रहे हैं। आपको अपनी याद ना आए बल्कि अल्लाह की याद आए। आप किसी की मदद कर रहे हैं, किसी का वजन उठवा रहे हैं, तो आपको ये ध्यान रहे कि अल्लाह ने ताकत दी है तो मैं इसके काम में आ रहा हूँ। आप नमाज पढ़ रहे हैं, रोज़े रख रहे हैं, ज़कात दे रहे हैं, एतकाफ़ में बैठे हैं, सबके खैरात कर रहे हैं, तहज्जुद पढ़ रहे हैं, अव्वाबीन, इशराक, चाश्त नमाज़ें पढ़ रहे हैं, नवाफिल अदा कर रहे हैं, कुरान की तिलावत कर रहे हैं, अस्कारो अशगालो औरादो वज़ाइफ में आप मशगूल हैं, तो हर वक्त आपको ये ध्यान रहे कि ये सब मिन जानिबिल्लाह है और उसका मेरे ऊपर फजल है, करम है, उसका शुक्र है कि उसने मुझको इसकी तौफीक अता फरमाई। यहाँ एक बात ये अर्ज कर दूं, बहुत से लोग के दिमाग में ये वसवसे पैदा होते हैं कि अल्लाह ऐसा क्यों करता है, किसी को हिदायत दी, किसी को न दी, किसी को नेकी की तौफीक दी, किसी को न दी, किसी को शकी बनाया, किसी को सईद बनाया, किसी को ज़िक्र इबादत की तौफीक दी, किसी को न दी। समझे आप। तो ये एक ऐसी चीज़ है, ये तकदीर का मसला है, इसके अंदर बहस मुबाहिसे करने को अल्लाह के रसूल ने मना फरमाया। इन सवालों के जवाब उलमा ने दिए हैं, मगर मैं आपको एक मोटी सी बात बता दूं। लंबी बातों को बताए बजाय सबसे अच्छी बात वो रहती है छोटी हो और मोटी भी हो। समझे आप। वो बात यह है कि हमारा ईमान हमारी अक्ल पर नहीं है, हमारे जहन पर नहीं है, हमारी फिक्र पर नहीं है, हमारी सोचों पर नहीं है। हमारा ईमान अल्लाह के ऊपर है। अल्लाह की बहुत सी वो बातें जो हमारी अक्ल में ना भी आए, हम उस पर भी ईमान रखते हैं। अपनी हिकमतों को वही जानता है, हम नहीं जान सकते कि उसकी हिकमत इसमें क्या है। उसकी हर हिकमत को हम नहीं जान सकते। अल्लाह एक राज है, एक ऐसा राज जो किसी पर पूरे तरीके से खुल नहीं सकता। अल्लाह वो है जो सबसे छिपा हुआ, उससे कुछ छिपा हुआ नहीं है। उसकी हिकमतों को वही जाने, किसी को हिदायत दी, किसी को न दी, किसी को शकी किया, किसी को सईद किया, किसी को ज़िक्र इबादत की तौफीक मिली, किसी को न मिली, कोई गुनाह से बचा, कोई न बचा। क्यों हुआ ऐसा? ये क्यों के चक्कर में जो पड़ा गुमराह हो जाएगा, और जो यह ईमान रखेगा कि अल्लाह ने जो किया उसकी हिकमत है और उसकी हिकमत को हम जान नहीं सकते, जो उसने किया अच्छा किया। सब बातें अकल में कैसे आ सकती? इंसान की अकल धोखा भी खाती। अकल तो अकली है। आप डॉक्टरों के पास जाइए, एक डॉक्टर कुछ कह रहा है, कुछ कह रहा। आप बहुत से काम करते हैं, फायदे के लिए घाटा हो जाता है। आप घर से निकलते हैं किसी मकसद को लेकर, रास्ते में एक्सीडेंट हो जाता है। आप सोचते हैं अपने भले की, वो वही चीज़ आपको नुकसानदेह साबित होती है। आप दवा खाते हैं फायदे को, वो इलेक्शन कर जाती है। इंसान की अकल कामिल नहीं है। इंसान की अकल धोखा खाती है, अक्सर धोखा खाती है। धोखे होते रहते हैं, सोचता कुछ है, होता कुछ है।
عقل انسان مکمل نہیں ہے، انسان کی عقل غلطی کرتی ہے، لہذا ہمارا ایمان ہماری عقل پر نہیں ہے، ہمارے دماغ پر نہیں ہے، ہمارا ایمان اللہ کے اوپر ہے کہ وہ جو کرتا ہے ٹھیک کرتا ہے، ہمارے عقل میں آئے تو ٹھیک اور نہ آئے تو ٹھیک ہے۔ ایک بار سب لوگ پڑھ لیجیے آمنت باللہ ہے کما ہوا باسمائہ و صفاتہ و قبلت جمیع احکامہ، میں ایمان لایا اللہ پر جیسا وہ ہے اپنے ناموں میں، اپنی صفات میں، اور میں نے قبول کیا اس کی تمام احکام کو۔ خیر بات آئی، میں نے عرض کر دیا، جو آیت پڑھی تھی اس کا ذکر کر دوں۔ یوسف علیہ السلام کا قول نقل کیا قرآن سے، ما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء الا ما رحم ربی ان ربی لغفور رحیم۔ یوسف علیہ السلام ہمارے حضور کے علاوہ دنیا کے کائنات کے سب سے خوبصورت انسان، بچپن میں بھائیوں نے حسد کی وجہ سے کنعان کے کنویں میں ڈالا، ایک قافلے نے نکالا، مصر کے بازار میں بکے، بچپن میں عزیز مصر بادشاہ کا وزیر تھا، اس نے خریدا، گھر لایا، اپنی بیوی زلیخا سے کہا اکرمی مثواہ، اس کو بہت اچھی طرح رکھو، اس کے رہنے سہنے کا بڑھیا انتظام کرو۔ بہت شاندار مکان کمرے میں آپ کو رکھا گیا۔ زلیخا جس نے رکھا تھا دیکھ بھال کرتی تھی، وہی عاشق ہوئی۔ ایک دن آپ کے پاس تنہائی کے اندر پہنچی، قالت حیت لک، قرآن میں لکھا ہے، کہا میری طرف کو آ، میری خواہش پوری کر۔ آپ نے فرمایا میں اللہ سے ڈرتا ہوں، میں حرکت نہیں کر سکتا۔ اس نے ضد کی، آپ منع کرتے رہے، پیچھا کیا، پکڑا، آپ بھاگے، اندر گئی تھی تو جتنے تالے تھے کمرے کے اندر کمرہ، کمرے میں کمرہ، تالے ڈالتی گئی تھی، لیکن جب آپ بھاگے تو وہ تالے خود بخود کھلتے چلے گئے۔ شاہی محل میں آئے، زلیخا پیچھے پیچھے، یوسف آگے آگے، اچانک سامنا ہو گیا اس کے شوہر سے، عزیز مصر سے۔ انہوں نے کہا یہ کیا معاملہ ہے؟ عورت نے پلٹا کھایا، کہنے لگی ما جزاء من اراد باہلک سوءا الا ان یسجن او عذاب علیم۔ کہنے لگی ایک دم ما جزاء من اراد باہلک سوءا، اس کا سزا کیا ہونا چاہیے کہ جس نے تیری بیوی کے ساتھ غلط کام کا ارادہ کیا ہو، الا ان یسجن، سوائے اس کے کہ اس کو قید میں ڈال دیا جائے، او عذاب علیم، یا بہت دردناک سزا دی جائے اس کو۔ غلطی اپنی، تقدیر یوسف کے اوپر۔ بات آگے بڑھتی گئی، معاملہ کھلتا چلا گیا، بات صاف ہوئی، سمجھے آپ۔ اور اس کے بعد عزیز مصر نے بھی سمجھ لیا، انہو من قیدکن ان قیدکن عظیم، اور تو تمہارا مکر ہے، لیکن پھر بھی اپنی عزت کو بچانے کے لیے آپ کو جیل میں ڈال دیا گیا۔ جیل میں رہے مدتوں تک، سمجھے آپ، جیل سے نکالے گئے، پھر بادشاہ کے خواب کی تعبیر بتانے کی وجہ سے جیل سے نکالے گئے۔ باتیں بہت طول طویل ہیں، یوسف سورۃ یوسف کی تفسیر میں آپ دیکھیں، مجھے اس وقت وہ سب واقعہ نہیں سنانا ہے۔ اتنا بڑا کارنامہ انجام دیا، جب جیل میں آپ ڈالے گئے، زلیخا نے یہ بھی کہا، آپ سے کہا تھا کہ اگر تم میری بات نہیں مانو گے تو تمہیں جیل میں ڈال دیا جائے گا۔ تو آپ نے کہا تھا رب انی احب الی، رب انی احب السجن الی، اے اللہ، اے پروردگار، میرے لیے جیل میں رہنا بہتر ہے اس بات سے جس کی طرف کو مجھے یہ بلاتی ہے، مما یدعوننی الیہ، اس چیز کی مجھے یہ دعوت دیتی ہے، اس کا مجھے یہ پیغام دے رہی ہے کہ اس کی میں خواہش پوری کروں، اس خواہش کو پورے کرنے کے بجائے میرے لیے جیل زیادہ اچھی ہے۔ جیل کو قبول کر لیا، اس کی خوشی کو پورا نہ کیا، سمجھا؟ بڑی ہمت کا کام تھا، خود بھی جوان تھے، دنیا کی کائنات کے خوبصورت انسان تھے، زلیخا بھی نہایت خوبصورت تھی، سمجھا آپ؟
لیکن اپنے آپ کو ان سے بچانا، پھر اتنی شدت کے ساتھ بچانا کہ اس کی شوق کو، اس کی خواہش کو پورا نہ کر کے جیل کو برداشت کر لینا اور یہ کہہ دینا کہ جیل میں رہنا زیادہ اچھا ہے، سزا اٹھا لوں گا لیکن غلط کام کی طرف کو مائل نہ ہوں گا۔ اتنی ہمت، اس سب کے باوجود بھی جب آپ نکالے گئے جیل سے بادشاہ کے حکم سے ساتھ عزت کے، سمجھے آپ، جب لائے گئے دربار کے اندر اور ایک دم جیل سے آئے بھی نہیں، جب بلاوا پہنچا کہ بادشاہ نے بلایا ہے تم کو، اللہ والوں کی شان، سمجھا، ما بال النسوۃ اللتی قطعن ایدیہن، ایسے نہیں جاؤں گا، پہلے ان عورتوں سے پوچھو کہ جنہوں نے مجھے دیکھ کے انگلیاں کاٹ لی تھیں، ایسے نہیں جاؤں گا۔ ایسے جاؤں گا تو کوئی یہ کہے گا کہ تھے غلط، لیکن بادشاہ کے خواب کی تعبیر بتانے کی وجہ سے نکل آئے۔ بادشاہ خوش ہو گیا تعبیر بتانے پہ، کہا ان عورتوں کو بلاؤ جنہوں نے مجھے دیکھ کے انگلیاں کاٹی تھی کہ ان کی میرے بارے میں کیا رائے ہے۔ ہوا یہ تھا کہ جب زلیخا کی بدنامی ہوئی تو اس نے مصر کی عورتوں کو جمع کر کے ان کی دعوت کی، انہیں بڑھیا کھانے کھلائے اور ان کے سامنے یوسف علیہ السلام کو پیش کیا۔ جب السلام ان کے سامنے آئے تو ان عورتوں نے آپ کے حسن کو جب دیکھا، ان کے ہاتھ میں لیمو دے دیے تھے، چھری دے دی تھی کاٹنے کے لیے، تو وہ اتنا محب ہو گئیں، ان کو یوسف السلام کو دیکھ کے ایسی محب ہوئی کہ ان کی نیبو کٹے، پھر اس کے بعد انگلیاں کٹ گئیں، انہیں پتہ بھی نہ چلا، خود رفتگی کا یہ عالم۔ اور انہوں نے کہا ان ھذا الا ملک کریم، یہ کوئی انسان نہیں ہے تو کوئی فرشتہ معلوم ہوتا ہے۔ فرمایا کہ پہلے ان کو بلا کر کے پوچھو کہ میرے بارے میں ان کی رائے کیا ہے۔ انسان نظروں سے پہچان لیا جاتا ہے، عورت بھی پہچان لیتی ہے، سمجھ لیتی ہے کس کی نگاہیں کیسی ہیں، سمجھا، کون سے پوچھو، تب جاؤں گا جیل سے۔ نہ جیل سے نکلنے کا جب نمبر آیا تھا تو آدمی کتنی جلدی کرتا ہوگا کہ نہیں ایسے نہیں جاؤں گا، پہلے معاملہ صاف ہو جائے، جب میرا معاملہ کلیئر ہو جائے گا کہ میں نہیں ہوں غلط، تب نکلوں گا جیل سے۔ عورتیں بلائی گئیں، کہا تم نے یوسف کو کیسا پایا؟ ساری کی ساری عورتوں نے کہا کہ ہم نے ان کے اندر کوئی خرما علمنا علیہ من سوء، ہم نے اس میں کوئی برائی نہ پائی، ہم نے اس کی نگاہوں کو بالکل نیک اور صاف ستھرا پایا۔ اب زلیخا وہاں کھڑی ہوئی، وہ بھی ہتھیار ڈال گئی۔ الآن حسس الحق انی راودتہ عن نفسی وانہ لمن الصادقین۔ زلیخا بھی ہتھیار ڈال گئی سچائی کے آگے، کہنے لگی الآن حسس الحق، اب سچائی کھل کے سامنے آ گئی۔ انا راودتہ عن نفسی، میں نے ہی اس کو لبانا چاہا تھا، غلطی میری تھی، انہ لمن الصادقین، اور یقیناً یہ سچا ہے۔ مدعی لاکھ پہ بھاری ہے گواہی تیری۔ اب نکلے جیل سے بہت شان کے ساتھ۔ پھر بہرحال کیا ہوا وہ تو بہت طول طویل واقعات ہیں، سورۃ یوسف کی تفسیر آپ پڑھیے تو آپ کو سب معلوم ہوگا۔ اس سب کارناموں کو انجام دینے کے بعد بھی آپ نے کیا کہا، یہ دیکھنے کی بات ہے۔ وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ، میں اپنے نفس کی اپنی برائی نہیں کرتا، اپنی پاک دامنی کا اظہار نہیں کرتا کہ میں نے کوئی بہت بڑا کام کر لیا ہے، میں نے ایک خوبصورت عورت سے جوانی میں اپنے آپ کو بچا لیا، یہاں تک کہ جیل میں رہنا قبول کر لیا، کہ میں نے کوئی اپنے آپ کو نہیں کہہ رہے میں نے بڑا کام کر لیا، اپنی ذات نہ کر رہے ہیں، بلکہ فرماتے ہیں وما مبرئ نفسی، میں اپنے نفس کی پاک دامنی کا اظہار نہیں کرتا، ان النفس امارۃ بالسوء، نفس انسان کو برائی کا حکم دیتا ہے، الا ما رحم ربی، مگر وہ بچتا ہے جس کو اللہ بچاتا ہے۔ کارنامے کی نسبت اپنی طرف نہیں کی بلکہ اللہ کی طرف کی کہ مجھے کس نے بچایا ہے، اللہ۔ الا ما رحم ربی، جس کے اوپر اللہ رحم فرماتا ہے وہ بچتا ہے، سمجھا؟ ہاں، ان ربی لغفور الرحیم، بے شک میرا پروردگار بہت بخشنے والا ہے، بہت مہربان ہے۔
یقیناً اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا بڑا مہربان ہے۔ ایک بار اللہ کے رسول سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث شریف میں ہے کہ تم میں سے کوئی آدمی اگر جنگل میں ہو اور اس کا جانور کھو جائے، جانور پہ سامان لدا ہو، کھانے پینے کا سامان سب جانور پہ لاد لیتے تھے، اسی کو لے کے چلتے تھے، وہ جانور بھی گیا، کھانے پینے کا سامان بھی گیا، ریگستان علاقہ، جنگل نہ آبادی، چٹیل میدان، سمجھا، بہت ڈھونڈا ملا نہیں، وہ ایک پیڑ کے نیچے لیٹ گیا مرنے کے لیے کہ اب تو مرنا ہی ہے، اسے نیند آ گئی تو اس کی آنکھ کھلی۔ حضور فرماتے ہیں جب آنکھ کھلی تو دیکھا وہ جانور جو کھو گیا تھا وہ سامنے کھڑا ہے، اس کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے تھک گیا تھا، سمجھا، وہ سامنے کھڑا ہے۔ جب آنکھ کھلی تو تم یہ بات حضور فرماتے ہیں اس جانور کو دیکھ کے اسے کتنی خوشی ہوگی، کہ رسول اللہ بہت زیادہ خوشی ہوگی۔ فرماتے ہیں ایسی اللہ تعالیٰ کو تمہارے گناہوں کو معاف کرتے خوشی ہوتی ہے، زیادہ خوشی ہوتی ہے۔ امید کرتا ہوں پروردگار عالم اس مبارک مہینے میں میرے آپ کے سب کے گناہوں کو معاف فرمائے، ہم آپ سب کی مغفرت فرمائے، ہمارے بزرگوں بڑے بوڑھوں کو معاف فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم آپ سب کو دوزخ سے نجات عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ادھر صفیں بچ گئی ہیں، اوپر اگر جگہ نہ ہو تو